جدھر حق ہے ادھر مولا، جدھر حق ہے ادھر مولا، جدھر مولا ادھر مولا۔ اللہ فرماتے ہیں کہ کچھ چیزیں ہمیں بچوں سے بھی سیکھنی چاہیے۔ پانچ چیزیں بچوں سے سیکھو۔ چل میں پیش کر رہا ہوں موضوع سے متعلق۔ ہمیشہ کہتے ہیں بچوں سے نہیں، بڑوں سے سیکھو، بڑوں سے سیکھو، یہ سیکھو، وہ دیکھو تمہارا بڑا بھائی ہے، وہ دیکھو چچا ایسا ہے۔ میں مثلا کہتے ہیں ٹھیک ہے، بچے تو سیکھتے ہی ہیں، آپ بھی سیکھیں۔ برا تو نہیں لگ رہا ہے؟ میں مثلا کہتے ہیں بچے تو سیکھتے ہی رہتے ہیں، تم بھی بچوں سے سیکھ لو کچھ۔ کہا کہ یا رسول اللہ کیا سیکھیں؟ کہا پہلا زمین پہ بیٹھنا بچوں سے سیکھو۔ یہ بیٹا نئے کپڑے پہنے زمین پہ مت بیٹھنا، پھر بھی نہیں سنتا، فوراً جائے گا باہر جا کے زمین پہ بیٹھ جائے گا۔ اللہ فرماتے ہیں اسی سے آئے ہو، اسی میں چلے جاؤ گے۔ عقل نہ مت، زمین پہ بیٹھنا بچوں سے سیکھو۔ تکبر کو دور کرنا ہے زمین پہ بیٹھنا، زمین پہ بیٹھنا بچوں سے سیکھو۔ پیغمبر اللہ فرماتے ہیں کہاں درگزر کرنا، معاف کرنا بچوں سے سیکھو۔ اس کا مطلب ہم سیکھنا نہیں چاہ رہے، معاف کرنا بچوں سے سیکھو۔ بڑے کیا ہوتے ہیں؟ جب وہ ہمارے بیٹے کی شادی میں نہیں آیا تھا، میں اس کے بیٹے کی شادی میں نہیں جاؤں گا، تو پھر اسے برا کیوں کہہ رہے ہیں؟ اسے برا کیوں کہہ رہے ہو؟ کب برا ہے وہ؟ میرے بیٹے کی شادی میں نہیں آیا تھا، بھی تو اس کے بیٹے کی شادی میں نہیں جا رہا، بھی تو ویسا ہی ہے۔ جب تو خود ہی ویسا تو اسے برا کیوں کہہ رہا؟ برا تو تب کہے جب تو خود ویسا نہ بنے۔ جب برائی نہ کرو تو وہ برا ہے، میں تو نہیں ہوں، میں تو چلا گیا، تو اس کے بیٹے کی شادی میں وہ نہیں آیا، پھر اب حق ہے۔ اس برائی پہ اترے ہوئے تو پھر کس بات سے برا کہہ رہے ہو؟ پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں۔ فرماتے ہیں معاف کرنا بچوں سے سیکھو۔ میں اس کی بیٹے کی شادی میں نہیں جاؤں گا، اس کی بیٹی کی شادی میں نہیں جاؤں گا، وہ میری بیٹی کی شادی میں نہیں آیا تھا، ہم ان کے گھر میں نہیں جائیں گے دعوت میں، وہ ہماری دعوت میں نہیں آئے تھے، وہ آئے تھے لیکن ہم گفٹ لے کے نہیں آئے تھے، ہم نہیں جائیں گے۔ پتہ نہیں توجہ ہے یا نہیں۔ تو ہماری مجلس میں نہیں آئے تھے، ہم اس کی مجلس میں نہیں جائیں گے۔ وہ مجلس تو امام حسین کی ہے۔ ناراض ہونا تو آدمی سے ناراض ہو، امام حسین سے کون سی ناراضگی ہے؟ امام حسین سے کون سی ناراضگی ہے؟ زندانے کی نامی امام حسین سے کیوں ناراض ہو رہے ہیں؟ مجلس امام حسین علیہ السلام، وہ جب مرے گا تو اس کی مجلس ہوگی، ابھی تو امام حسین ہی کی مجلس ہو رہی ہے۔ بولانا بنائیے گا میرے ساتھ۔ زندانے کی نامی، اب میں کسی پہ پڑھنے رہا، مجھے حالات کا پتہ نہیں، میں تو ویسے مجلس پڑھ رہا ہوں۔ اب یہاں پہ ہو، امام حسین کی مجلس سے ناراض ہونے کی ضرورت نہیں، مجلس حسین ابن علی ہے۔ آئیے ذرا توجہ کیجیے گا، ہم بدلہ نہ لیں بلکہ معاف کریں۔ جو معاف کرنا جانتا ہے، پیغمبر اسلام فرماتے ہیں بچوں سے معاف کرنا سیکھو۔ شکایت کرتا ہے، بابا اس کے بچے نے مجھے مارا، لڑنے پہنچ گئے فوراً، تمہارا بچہ ایسا، اس نے میرے بچے کو مارا، وہ لڑ رہے ہیں، بچے باہر جا کے پھر کھیل رہے ہیں۔ ماں باپ کی لڑائی ہو گئی ہے بچوں کی وجہ سے، بچے پھر دوبارہ کھیل رہے ہیں۔ یہاں پہ لڑے، وہاں پہ صلح کر لیں، اور ہم کئی کئی مہینے، کئی کئی سال بغض کینہ دل میں رکھے بیٹھے ہیں۔ پتہ نہیں توجہ ہے نہیں۔ پیغمبر اسلام فرماتے ہیں معاف کرنا بچوں سے سیکھو۔ اصلاحی گفتگو بھی کروں تو اس میں بھی داد لیتا رہوں، اور نہیں ہوتا تو زبردستی لیتا رہتا ہوں، تاکہ یہ بات اتر جائے، تاکہ بات اترتی رہے۔ میں کوشش کرتا ہوں کہ کیپسول میں رکھے نا دوا دوں، کھا لیں گے بعد میں جا کے اثر ہو جائے گا انشاءاللہ۔ تو جو میرے ساتھ رکھیے گا آپ، یہ پیغمبر صاحب فرماتے ہیں معاف کرنا بچوں سے سیکھو۔ اور کیا یا رسول اللہ بچوں سے سیکھے؟ کیا مکان بنا کے توڑنا بچوں سے سیکھو؟ یہ نہیں کہہ رہا کھنجا کر توڑ دیں اپنے، اور کیجیے گا۔ کیا مطلب؟ پیغمبر صاحب کیا فرما رہے؟ بچہ مٹی کا مکان بنا لیتا ہے، دیکھا میں ریت کا، مٹی کا مکان، بچوں کی عادت ہوتی ہے تو باہر مٹی کا مکان، ریت کا مکان بنا رہے ہوتے ہیں، ماں آواز دیتی ہے اندر آ جاؤ بچوں، یہ نہیں کہتے کہ نہیں اماں ہم نے تو اپنا مکان بنا لیا اب ہم یہی رہیں گے۔ جیسے ہی ماں بلاتی ہے فوراً مٹی کا مکان گراتے ہیں، اندر آ جاتے ہیں۔ پیغمبر اسلام فرماتے ہیں دنیا سے دل نہ لگا لینا، آخرت کے لیے بنائے گئے ہو۔ اب اللہ کبھی کہے کہ واپس آ جاؤ، کہ نہیں اللہ ہم نے تو دنیا میں مکان بنا لیا، ہم مرنا نہیں چاہتے۔ ارے بنائے ہی آخرت کے لیے گئے ہو، دنیا کے لیے بنائے ہی نہیں گئے ہو، اتنا دل لگا کے کیوں بیٹھ جاتے ہو کہ ہم نے تو مرنا ہی نہیں ہے۔ پیغمبر اسلام فرماتے ہیں مکان بنا کے توڑنا بچوں سے سیکھو، دل نہ لگا لینا کہ نہیں میں تو مرنا ہی نہیں چاہتا، بنا ہی آخرت کے لیے گئے ہو۔ اور کیا یا رسول خدا کیا بچوں سے سیکھے؟ کہا مانگنا بچوں سے سیکھو، مانگنا۔ دعا کیسے مانگتے ہیں ہم لوگ؟ ایک مرتبہ دعا مانگی، دوسری مرتبہ، تیسری مرتبہ، اللہ تو سونے نہیں رہا، تین چار مرتبہ مانگ چکا ہوں دعا،
उसके बाद दुआ मांगना बंद कर देते हैं। ऐसा होता ही नहीं होता, आपके साथ नहीं होता, मेरे साथ ही होता भी है। तो नहीं हम मांगते हैं, 10 मरतबा दुआ मांगेगा, इतने मरतबा मांग चुका हूँ, 1 महीने से दुआ मांग रहा हूँ। अरे 1 महीने से दुआ मांग रही, क्या हो गया? मांगते रहिए। वाला फरमाते हैं दरवाजे पे दस्तक देते रहो, खटखटाते रहो दरवाजा, खटखटाओ, इतना खटखटाओ कि अगला कहें क्या बात है, खोल दे दरवाजा, दरवाजा खुद ब खुद खुल जाएगा, दरवाजा खटखटाओ तो सही। फरमाते हैं मेरे सलाम मांगना बच्चों से सीखो, कैसे मांगते हैं, आपको मुझे साइकिल दिलवा दे। आपने कहा ठीक है, अगले महीने जब तनख्वाह मिलेगी दिलवा दूंगा। अब आपको भूल गया, बच्चे ने जहन में बिठा लिया, महीना आएगा तो मांगूंगा। जैसे महीना गुजरा फौरन से कहा अबू आपने कहा था साइकिल लेके देंगे, क्या अगले महीने ले दूंगा? कहते नहीं, आपने तो आज का वादा किया था, अगले महीने दे दूंगा। कहते नहीं, आपने आज का वादा किया था। लेटेगा, रोएगा, तड़पेगा, आप एक चलो आओ तो मैं साइकिल दिला देता हूँ, रो रो के चीज हासिल कर लेता हूँ, बच्चा रो रो के चीज हासिल कर लेता हूँ। अमीर उल मोमिनीन फरमाते हैं जबान से मत मांगो, आंसुओं से मांगो, आंसुओं से मांगो। क्या जैसे बच्चा माँ से दूध मांगता है ना, वैसे दुआ मांगो। भाई बच्चा कैसे, ये तो नहीं कहता पैदा हुआ नया पैदा हुआ बच्चा, ये तो नहीं कहता अम्मा मैं भूखा हूं मुझे दूध पिला दीजिए, I'm hungry, give me milk। ऐसा होता कभी आपने? कभी आज तक सुना बच्चा रोता हुआ नहीं माँ से बात करता? नहीं। मौला फरमाते हैं जैसे बच्चा माँ से दूध मांगता है कैसे मांगता है, तड़प रहा होता है, रो रहा होता है, आंसू बह रहे होते, पूरा जिस्म काम रहा होता है, हाथ पांव पूरा जिस्म काम रहा होता है। मौला फरमाते हैं अल्लाह दिलों के भेद जानता है, जबान से क्यों बोलते हो, तड़प के बताओ तुम्हें चाहिए, जब तड़पोगे वो खुद ब खुद अता करेगा, जब जबान से बोलते रहोगे वो जानता है ये दिल से नहीं कह रहा। मांगना बच्चों से सीखो, इंसान कमाल जू है, कमाल चाहता है। फरमाते हैं कि बहुत सी चीजें तो बच्चों से सीखनी चाहिए। आज मैं अगर चलाऊंगा तो क्या है, जिधर हक है उधर माना, जिधर हक है।